یہ جی ایک اور قافلہ پہنچا ہے ایک اور قافلہ پہنچ گیا یہ احتجاج میں رضا یعقوب شکاگو سے یہ بہت بڑا قافلہ لے کے آئے ہیں دیکھیں جی ورجینیا سے ورجینیا سے ورجینیا سے شرم کرو حیا کرو ایران کو رہا کرو عمران کو رہا کرو شرم کرو حیا کرو سے لے کر خان کی شہادت سے لے کر عمران خان کے زخمی ہونے تک جتنی بھی ایف آئی